اللهم صل على محمد وآل محمد. 9/17/2022 کربلا میں صبح ہو رہی ہے, فجر ابھی ہم نے پڑھی ہے. رات چھ لو میں مولا ہوں, ان شاء اللہ ہم 7 بجے مولا کے حرم میں جائیں گے جلوس کے طور پر. یہ جو ہوٹل ہے یہ اس میں خون کے آنسو دکھائے جا رہے ہیں, اور آج یہ وہی دن ہے جس دن بی بی زینب علیہ السلام اسی سرزمین پہ امام سجاد 2 سال کے بعد قید کے واپس آئے تھے اور مولا حسین علیہ السلام کا چیلم کیا تھا. یا مولا یا مسلم, اس سرزمین پر جو بھی قدم رکھو گے امام حسین علیہ السلام کے قدموں پہ قدم ہوگا, اور بی بی زینب امام سجاد کے قدموں پہ قدم ہوگا. صبح چیلم کی زری جونسی ہے اس طرف ہے ہوٹل کے پیچھے, روزہ بالکل صحیح.